السلام علیکم ساتھیو، آپ سب کو آج کا جمعہ مبارک ہو۔ آئیے ایک حدیث سنتے جائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے، جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی ہوتی ہے کہ مسلمان بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو مانگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ضرور عطا کر دیتا ہے، اور وہ گھڑی عصر کے بعد ہوتی ہے۔